وقال يا اخي اے میرے بھائی جان اے میرے برادر هل من رخصہ اجازت کا کوئی راستہ ہے فبك الحسين بكان شديدا شدید گریہ کیا حتی ابتلت اللحية بالدموع رخسار اور داڑھی تک آنسو پہنچے وقال یا اخی اب اگر ہم لوگ چیخ چیخ کر کے روئیں تو انصاف سے بتائیں حق ہے کہ نہیں ہے وقال یا اخی کنت العلامتا یہ وہ جو شاہد مثال جس کے لیے میں نے زحمت دیے یا اخی کنت العلامتا من عسکری یہ معرفت عباس کے وہ دروازے وہ اشارے ہیں جس پر ہمیں رکنا چاہیے اور غور کرنا چاہیے معمولاً ہم جب کربلا کے شہداء کا تذکرہ کرتے ہیں تو مصائب کی شکل میں ہو جاتے ہیں لہجہ بھی بدل جاتا ہے لہن بھی بدل جاتا ہے فضا بھی بدل جاتی ہے انسان چند قطرے آنسو کے جو معرفت کے ساتھ انشاءاللہ ہوتے ہیں اور قابل قبول ہیں اللہ کی بارگاہ میں لیکن اصل اس شخصیت کے بارے میں گفتگو نہیں ہو پاتی لہذا آپ دیکھیں کہ امام کیا فرمانا چاہتے ہیں اللہ اکبر البتہ الان انکسر زہری کافی ہے حضرت عباس کی شخصیت کو سمجھنے کے لیے لیکن حضرت تفصیل سے اگر نگاہ ڈالیں وقال یا اخی کنت العلامت من عسکری ومجمع عددنا یعنی اگر تم ہو تو تم ایک ہو لیکن دشمن کے لیے کثرت ہے یہ تمہاری موجودگی دشمن کے دلوں کے اوپر جو روب تاری کیے ہوئے ہیں اور جو خوف تاری کیے ہوئے ہیں اس سے پتہ لگا ہے تم ایک نہیں ہو تم لشکر ہو میرے عباس وَمَجْمَعَ عَدَدِنَا فَإِذَا أَنْتَ غَدَوْتَ إِلَى الْجِحَادِ يَعُولُ جَمْعُنَا إِلَى الشَّتْعَاتِ لیکن اے میرے بھائی اگر تم میدان جنگ میں چلے گئے تو ہمارا یہ پورا لشکر متفرق ہو جائے گا عجیب بات ہے وَإِمَارَتُنَا تَنْبَئِسُ إِلَى الْخَرَابِ اللہ اکبر اے میرے بھائی عباس تمہارے جانے سے یہ میرا پورا قلعہ ڈھا جائے گا حصار اور حفاظ ٹوٹ جائیں گے